بس ایک مطلب تین شعر منقبت امام حسین ہم سب حسینی ہیں اور حسینی جذبہ رکھتے ہیں یہاں سے شروع ہوتا ہو ذرا ایک مرتبہ امام حسین کے نام پہ کہہ دیجئے یا حسین ذرا ایک مرتبہ پورے لوگ ہاتھ اٹھا کے بولی یا علی یا حسین ماشاءاللہ چلیے میرے آقا میرے مولا میرے آقا کبھی تنہا نہیں ہونے دیں گے میرے آقا بہت اچھا میرے آقا کبھی مچل کر بول دے یا حسین اور ذرا ہاتھ میں لہرا کر یا علی بھیج کے جنگ میں بھیج کے جنگ میں بچوں رنگ اسلام کا رنگ اسلام کا رنگ اسلام کا فیکا نہیں ہوتے تھے ارے بابا بابا اسلام بہت اچھا فیکا اور ایک شعر میں کیا بات ہے زندہ باد زندہ باد شعر کا ترجمہ کرنے کے بہت اچھا سنیے گا ایک شعر نذر ملازم فرمائی آپ کے سجدے سجدوں کو بچایا ورنہ آپ کے سجدے آپ کے سجدے
شمر کہتا تھا کہ شمر کہتا تھا کہ سجدہ نہیں ہونے دیں گے شمر کہتا نعرہ تکبیر سجدہ نعرہ رسالہ فیضان امام علی مقام سبحان اللہ میں عرس کمیٹی کے تمام عہدیداران بالخصوص ابو الخان صاحب صدر سیکریٹری نوشاد خان صاحب اور افتاب رنگساز صاحب دیگر نوجوانوں سے گزارش ہے کہ اپنے مہمانوں کو لے کے اسٹیج پہ آئیے شورا اور مقررین کو لے کے اسٹیج پہ آئیے دیر ہو رہی ہے سبحان اللہ سرکار تاج السری علیہ رحمہ کے نام پر پورا مجمع ہاتھ کو لہرا کر چل کر بول دے سبحان اللہ واہ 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 بہت اچھے سامعین ہیں بہت کچھ لوگ نوجوان کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو چھلانگ لگا کر لاج بچا لی جائے ورنہ کل آج کے کل میں تعبیر کیا جائے گا تو اچھا نہیں ہوگا تو بہت اچھا ہے آج کل پی ٹی ایم کا زمانہ ہے آپ وہاں سے بھی کوشش کیجیے گا تو زور سے آواز دیجیے گا تو نعرے تکبیر کی آواز یہاں تک پہنچ رہی ہے نا آپ ہاتھ لمبا کیجیے گا تو انشاءاللہ وہ ہاتھ یہاں تک پہنچ جا رہا ہے ذرا ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کر کہہ دیجیے سبحان اللہ ایک شیر پڑھتا ہوں رضا فرمائیے ایسے چن چن کے پیلا ممبر شریف پر خطیب اہل سنت حضرت اللہ مولانا ابراہیم چتوردی صاحب تشریف لا چکے ہیں ذرا ایک مرتبہ حضرت کے استقبال میں پورا مجمع ہاتھ کو لہرا کر چل کر بول دے سبحان اللہ شیر آخر ملا جا فرمائیے مسئلہ کے حق کا وزن مسئلہ کے حق کا وزن تاج شریعت کی طرح مسئلہ کے حق کا وزن مسئلہ کے حق کا وزن
تنہا نہیں ہو Yeah.